لا إله إلا الله محمد رسول الله أنت الرحمن يا الله أنت الرحيم يا الله أنت السلام يا الله أنت العزيز يا الله أنت القدوس يا الله أنت الجبار يا الله أنت الغفور يا الله أنت الغفار يا الله أنت العليم يا الله أنت القهار يا الله أنت المعطي يا الله أنت الوهاب يا الله أنت الشاكر يا الله أنت الحميد يا الله أنت الواحد يا الله أنت الجميل يا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي انشاءاللہ اللہ سبحانہ وتعالی کے نام الآخر پہ بات کریں گے. اس سے پہلے ہم نے اللہ سبحانہ وتعالی کے نام الاول پر بات کی, اس کے بالکل برعکس اب الآخر پہ بات ہوگی. اللہ سبحانہ وتعالی الاول بھی ہے اور الآخر بھی. الآخر کا معنی ہے باقی رہنے والا, یعنی جب ساری مخلوق فنا ہو جائے گی تو وہ باقی رہے گا, اس کے بعد کوئی چیز نہیں. مخلوقات کے فنا ہونے کے بعد باقی رہنے والا صرف وہی ہے, بقا صرف اس کی ذات کو ہے اور ہر چیز کی انتہا اسی کی طرف ہے. عربی زبان میں آخر کا لفظ کئی معنوں میں استعمال ہوتا ہے. نمبر ایک, اول کے مقابل. نمبر دو, لمبی زمانی مدت تک باقی رہنا. نمبر تین, گنتی کے اعتبار سے پہلے کے بعد آنے والا, یعنی آخر میں آنے والا. نمبر چار, مقامات میں ایک مدت تک باقی رہنے کے معنوں میں, یعنی ابن عباس کی جیسے ایک حدیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر چڑھے, وکانا آخر مجلس جلسہ, کہ یہ آپ کی آخری مجلس تھی, یعنی ٹائم کے اعتبار سے سب سے آخری. پھر اسی طرح آخری کلام کے لیے بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے, جیسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا یہ قول ہے, وَآخِرُ دَعْوَاهُمْ عَنِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ وَآخِرُ دَعْوَاهُمْ, اور ان کی دعا کا خاتمہ یہ ہوگا, آخری بات یہ ہوگی, عَنِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ, کہ سب تعریف اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے. قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی یہ صفت یوں بیان ہوئی ہے, هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم, وہی سب سے پہلے ہے اور وہی سب سے آخر میں, اور وہی ظاہر ہے اور وہ چھپا ہوا ہے, اور وہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے. حقیقت یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات اور اس کی صفات ہمیشہ کے لیے باقی رہنے والی, اس میں کسی قسم کی کوئی کمی ہونے والی نہیں ہے. قرآن مجید میں آتا ہے, کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام. سورۃ الرحمن کی اس آیت کا مطلب ہے کہ ہر ایک جو اس زمین پر ہے فنا ہونے والا ہے, یعنی جو بھی پیدا ہوا ہے اسے ایک دن ختم ہو جانا ہے, اور تیرے رب کا چہرہ باقی رہے گا جو بڑی شان اور عزت والا ہے. جتنے بھی مخلوقات ہیں, جو بھی پیدا ہوئی ہیں, ان سب کی فطرت کے اندر زوال ہے, فنا ہے, بقا نہیں. بقا صرف اللہ کی ذات کو ہے, اور یہی معنی الآخر کے ہیں جو اللہ سبحانہ وتعالی کا نام ہے. برا کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہم اسلمت وجہی الیک وفوضت امری الیک والجأت ظہری الیک رغبتا ورہبتا الیک لا ملجأ ولا منجأ منک الا الیک. معنی کیا ہے کہ ہر چیز کی انتہا اللہ کی ذات پر ہے, ہر چیز اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف لوٹتی ہے, ہر چیز اسی کے سپرد کی جانی چاہیے. ترجمہ اس دعا کا ہے, اے اللہ میں نے اپنا چہرہ تیری طرف جھکا لیا,
اے اللہ میں نے اپنا معاملہ تیرے سپرد کر دیا، اے اللہ میں ثواب کی توقع تجھ سے ہی رکھتا ہوں، اے اللہ میں عذاب تیرے ہی عذاب سے ڈرتا ہوں، اے اللہ تجھے ہی میں نے اپنا پشت پناہ بنا لیا اور تیرے سوا کہیں اور پناہ اور نجات کی جگہ نہیں ہے. یعنی ایک بندہ مومن کے دل میں اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے جو مقام ہے، جو مرتبہ ہے، اس کا یہ تقاضا ہے کہ انسان اپنی ہر چیز، اپنی ہر کوشش کے بعد انجام کو، آخر کو اللہ سبحانہ وتعالی کے سپرد کر دے، اس کے حوالے کر دے. یہاں ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر اللہ سبحانہ وتعالی ہمیشہ کے لیے ہے اور اس کے بعد کوئی چیز باقی نہیں رہے گی، نہ باقی رہنے والی ہے، ہر چیز کو زوال اور فنا ہے، تو پھر یہ جو قرآن مجید میں آتا ہے جنت اور جہنم کے بارے میں کہ وہ ہمیشہ رہیں گے، یعنی جو لوگ جنت میں جائیں گے وہ بھی ہمیشہ رہیں گے اور جو جہنم میں جائیں گے وہ بھی ہمیشہ رہیں گے، جیسے قرآن مجید میں آتا ہے قال اللہ هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ابدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. اللہ فرمائے گا یہ وہ دن ہے کہ سچوں کو ان کا سچ فائدہ دے گا، ان کے لیے باغات ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، وہ ان میں ہمیشہ رہنے والے ہیں، اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے، یہی بہت بڑی کامیابی ہے. اور جہنمیوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَإِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا، اور جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا تو اس کے لیے جہنم ہے جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. تو پھر ان دو چیزوں میں تطبیق کیسے ہوگی؟ اگر اللہ سبحانہ وتعالی ہمیشہ کے لیے اور ادھر سے کہا جا رہا ہے کہ جنت اور جہنم ہمیشہ کے لیے ہے، تو کیا یہ دو چیزیں آپس میں کنٹرڈکٹ نہیں کر رہی؟ نہیں، اس لیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی اپنی ذات صفات کے ساتھ ہمیشہ کے لیے باقی ہے، اور جنت جہنم یہ کوئی بھی چیز جو باقی رہنے والی ہے اس کو اللہ سبحانہ وتعالی باقی رکھے گا، یعنی خود اس کی اپنی ذات کے اندر بقا نہیں ہے، وہ اپنی بقا کے لیے یا اپنے خلود کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی کی محتاج ہے. تو جنت کب تک باقی رہے گی؟ جب تک اللہ باقی رکھنا چاہے، لیکن اللہ سبحانہ وتعالی اپنی ذات میں خود باقی ہے، تو یہ ایک بہت بڑا فرق ہے. اسی طرح جنت کے رہنے والے بھی، کیونکہ جب سب لوگوں کا فیصلہ ہو جائے گا، جنت والے جنت میں چلے جائیں گے، جہنم والے جہنم میں چلے جائیں گے، تو موت کو ایک مینڈے کی شکل میں لا کر ذبح کر دیا جائے گا، اور اس کے بعد موت نہیں آئے گی کسی چیز پر، جو باقی ہیں وہ ہمیشہ کے لیے باقی رہیں گے. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ جب تک اللہ ان کو باقی رکھنا چاہے گا وہ باقی رہیں گے، وہ خود سے اپنی ذات کے اندر ان کی ایسی کوئی طاقت یا قوت نہیں کہ وہ باقی رہ سکیں. تو جنت والے جنت میں ہمیشہ رہیں گے کیونکہ اللہ ان کو ہمیشہ رکھے گا اور ان کو نئی نئی نعمتیں عطا ہوتی رہیں گی، اور اسی طرح جہنم والے جہنم میں ہمیشہ رہیں گے جب اللہ سبحانہ وتعالی جب تک ان کو رکھے گا اور جو بھی نئی نئی سزائیں ان کے لیے تجویز ہوں گی یا ان کو دی جائیں گی. پھر یہ ہے کہ جتنی بھی مخلوق ہے، یعنی جنت جہنم کے علاوہ جتنی بھی مخلوق ہے، مثلا جنت والے اور جنت والوں کی جو نعمتیں وہ بھی باقی ہوں گی، جیسے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والآخرت خیر وابقا، اور آخرت کہیں بہتر اور زیادہ باقی رہنے والی ہے. تو وہ بھی کیسے باقی رہنے والی؟ یعنی اللہ تعالیٰ اس کو باقی رکھنے والا ہے، کیونکہ اس نے اپنے بندوں کے لیے ایسی نعمتیں پیدا کی ہیں کہ جن کا کچھ شمار نہیں اور جن کی کوئی مثال نہیں اس دنیا میں. تو اس لیے حقیقت یہ ہے کہ اللہ ہی اول اور آخر ہے، اور باقی تمام چیزیں اپنی بقا کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی کی محتاج ہیں. جب ایک انسان اس صفت پر ایمان لے آتا ہے، اللہ تعالیٰ کے اس نام کو پہچان لیتا ہے، تو پھر وہ بے اختیار اللہ تعالیٰ کے اس نام کے ساتھ دعائیں بھی کرتا ہے، اور دعا انسان کی بندگی کا اظہار ہے، دعا ایک عبادت ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے ون آن ون بیس پر، بالکل پرسنل لیول پر ایک تعلق ہے، جس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ بندے سے بہت زیادہ خوش ہوتا ہے جب بندہ اس کے آگے ہاتھ پھیلاتا ہے، جب بندہ اس کے آگے اپنی
عاجزی ازاری اور اپنی کمزوری اور محتاجی کا ذکر کرتا ہے اور اپنی چھوٹی اور بڑی ضرورت اس کے سامنے رکھتا ہے. تو اس نام کے ساتھ بھی دعا کرنی چاہیے کیونکہ سارے معاملات اسی کی طرف جا کر ٹھہر جاتے ہیں, اسی کی طرف جا کر ان کا اختتام ہوتا ہے. ہر چیز اسی کے سپرد ہوتی ہے, ہر چیز اسی کے حوالے ہوتی ہے, ہماری تقدیر بھی اسی کے ہاتھ میں ہے. اس لیے ہمیں اس کو پکارتے رہنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح و شام کی دعاؤں میں خاص طور پر یہ فرمایا کرتے تھے, اللہم بک اصبحنا و بک امسینا و بک نحیا و بک نموت و الیک المصیر. اے اللہ, ہم نے آپ کے نام کے ساتھ صبح کی اور آپ کے نام سے شام کی اور آپ کے نام سے ہم زندہ ہیں اور آپ کے نام پر ہم مرتے ہیں اور آپ ہی کی طرف لوٹنا ہے, آپ ہی کی طرف پلٹنا ہے, یعنی ہمارا انجام, ہمارا اختتام آپ ہی کی طرف ہے. اسی طرح شام ہوتی تو آپ فرماتے, اللہم بک امسینا و بک نحیا و بک نموت و الیک النشور. اے اللہ, ہم آپ کے نام سے شام کرتے ہیں, یعنی جس طرح ہر زندگی کا اختتام ہے اسی طرح ہر صبح کا ایک انجام ہے, ایک شام ہے. تو اس وقت بھی ہم, ہماری شام تیرے نام پر ہے اور اسی طرح تیرے نام پر ہی ہم زندہ ہیں اور تیرے نام پر ہی مریں گے, یعنی ہماری زندگی اور موت کا مالک تو ہے اور آپ ہی کی طرف ہمیں اٹھنا ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ جب ہم اللہ سبحانہ وتعالی کو اس نام سے جان لیتے ہیں تو پھر اسی کو اپنی غایت قرار دینا چاہیے کہ ہماری ساری امیدیں, ہماری ساری توقعات اسی کے ساتھ وابستہ ہو جانی چاہیے اور اس بات کا پورا یقین ہونا چاہیے کہ وہ ہے جو سب کچھ کرنے والا ہے. عام طور پر ہم انسانوں کی کمزوری ہوتی ہے کہ جب ہم پریشان ہوتے ہیں تو انسانوں کے سہارے ڈھونڈتے ہیں, مادی سہارے ڈھونڈتے ہیں, وقتی سہارے ڈھونڈتے ہیں, کبھی ایک طرف جاتے ہیں, کبھی دوسری طرف جاتے ہیں, لیکن ہم سب جانتے ہیں کہ اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے. ایسے میں انسان کو کبھی بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے اور اس کو اللہ سبحانہ وتعالی ہی کی طرف رجوع کرنا چاہیے اور اس کے بعد کسی اور کی طرف نہیں, کیونکہ وہ الآخر ہے, ہماری آخری منزل وہی ہے, اس کے بعد کوئی اور نہیں. کہ اگر وہ ناراض ہو جائے تو کوئی اور ہم سے راضی ہو جائے یا وہ اس کو ہم سے راضی کر دے, اگر وہ نہ دے تو کوئی اور دے نہیں سکتا. پوری دنیا کے لوگ مل کر بھی اگر ہمیں کوئی فائدہ پہنچانا چاہیں تو نہیں پہنچا سکتے, اور سب مل کر اگر کوئی نقصان دینا چاہے تو بھی نہیں دے سکتے, کیونکہ آخری فیصلہ اس کا ہے, ہر چیز اسی کی طرف پلٹتی, اس کے فیصلے کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا, اس کے دیے ہوئے کو کوئی روک نہیں سکتا, کیونکہ اصل اتھارٹی اسی کے پاس ہے. تو اس لیے ہمیں اللہ تعالی اکیلے ہی کو اپنی غایت قرار دینا چاہیے. ابن القیم کہتے ہیں کہ اللہ کے نام الآخر کے ساتھ اللہ کی عبادت کرنا یہ ہے کہ آپ اکیلے اللہ کو اپنی غایت قرار دیں, یعنی اپنا مطلوب, اپنا مقصود, اپنا محبوب, کیونکہ ہر چیز آخر میں وہیں جا کر ختم ہوتی ہے اور وہ ہر آخر کے بعد ہے. اسی طرح ہماری تمنا اور مراد اور امید وہی ہونی چاہیے, کیونکہ اس کے بعد کوئی اور ایسی جگہ نہیں, کوئی راستہ نہیں, کوئی ایگزٹ نہیں, کہیں بھی اور ہم نہیں جا سکتے, اور ہمیں اپنی ضرورت اور مجبوری کو اپنے رب کی طرف لوٹانا چاہیے, کیونکہ اگر ہم اپنی ضروریات اور حاجات میں اللہ سبحانہ وتعالی کو چھوڑ کر کسی اور کی طرف جائیں گے تو خود ختم ہونے والے ہیں, خود ان کو بقا نہیں, وہ تو خود اپنے آپ کو بھی سہارا نہیں دے سکتے, وہ تو اپنی ضروریات بھی پوری نہیں کر سکتے, وہ تو اپنی مدد کے لیے بھی اللہ کے محتاج ہیں, تو پھر ان کا سہارا لینے کی بجائے کیوں نہ ہم اللہ سبحانہ وتعالی ہی کی طرف جائیں اور کسی بھی تکلیف میں, تنگی میں, حاجت میں, ضرورت میں اللہ ہی کو اپنا ملجا و ماوا سمجھے, اسی کو اپنا مرجع سمجھے اور اسی کی طرف پلٹیں, کیونکہ وہ ہر چیز کا مالک ہے, ہر ایک کا رب ہے, جس کو چاہے عطا کرے اور جس کو چاہے روک دے. انسانوں کے دل بھی اسی کے ہاتھ میں ہیں, ہماری نیتوں کا مالک بھی وہی ہے, ارادوں کا مالک بھی وہی ہے,
اسی لیے ہمیں یہ دعا مانگنے کو کہا گیا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. اے ہمارے رب، ہمارے دل ٹیڑھے نہ کر اس کے بعد کہ تو نے ہمیں ہدایت عطا کر دی اور ہمیں اپنے پاس سے رحمت عطا فرما، بے شک تو ہی بے حد عطا کرنے والا ہے. کیونکہ اگر اللہ سبحانہ تعالی دلوں کو پھیر دے تو اس کے بعد، کیونکہ وہ الآخر ہے نا، تو اس کے بعد کسی کے اندر طاقت نہیں کہ وہ ان دلوں کو سیدھا کر دے، کیونکہ اس کے بعد تو کوئی ہے ہی نہیں، نو پاور، کسی کے پاس کوئی اختیار نہیں. تو اس لیے جہاں کہیں انسان کو اپنی زندگی میں کوئی خدشہ، کوئی کمی، کوئی پریشانی ہونے لگے تو اس الآخر ہی کی طرف رجوع کرے. جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ انبیاء علیہ السلام نے اپنی ضروریات میں اسی کو پکارا، زکریہ علیہ السلام اپنے رب کی طرف لوٹتے ہیں، ساری زندگی اس سے مایوس نہیں ہوتے. جب عمر کا ایک طویل حصہ گزر جاتا ہے تو بھی دعا مانگتے رہتے ہیں، اور خاص طور پر جب حضرت مریم کے پاس وہ مختلف طرح کے پھل اور رزق پاتے ہیں تو ان کو اور زیادہ جوش آتا ہے، وہ ان کے لیے ایک موٹیویشنل پوائنٹ بنتا ہے اور اتنے ہی قوت کے ساتھ دعا مانگتے ہیں. عام طور پر جب ہم دعا مانگتے ہیں تو ہمارے اندر یقین کم ہوتا ہے، ہم سوچتے پتہ نہیں اللہ تعالیٰ قبول کرے گا یا نہیں. ہم اللہ کی قدرت کو نہیں دیکھتے، اس کی عظمت کو نہیں محسوس کرتے، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اسباب کتنے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو تو اسباب کی ضرورت نہیں. یہ ٹھیک ہے کہ وہ اسباب کے پردے میں چیزیں عطا کرتا ہے، لیکن وہ اس کا محتاج نہیں ہے. سارے اسباب بھی اسی کی طرف لوٹتے ہیں، ان کا بھی کنٹرول کرنے والا وہی ہے، وہ بھی اسی کے اختیار میں ہے. اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ زکریہ علیہ السلام اس حال میں اللہ تعالیٰ کو پکارتے ہیں، کہتے ہیں رب انی وہن العظم منی واشتعل الرأس شیبا ولم اکن بدعائک رب شقیا. چپ کے اپنے رب کو پکارتے ہیں دل ہی دل میں، کیونکہ وہ تو دل کے اندر کی وسپرز کو بھی جانتا ہے. وَلَقَدْ نَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُ، یعنی انسان کے دل کے اندر کوئی خیال بھی اٹھتا ہے تو اس کو پتہ چل جاتا ہے، وہ دلوں کے راز جانتا ہے. وہ ہماری آہیں، ہمارے دکھ، ہماری تکلیفیں، ہماری سرگوشیاں سب سے واقف ہے. تو اس نے زکریہ علیہ السلام کی سرگوشی بھی سنی، کہا اے میرے رب، میری ہڈیاں بوسیدہ ہو چکی ہیں، تو ہڈیاں بھی کمزور ہو گئی، بڑھاپے کی وجہ سے سر سفیدی سے بڑا کٹھا ہے، اتنا بوڑھا ہو گیا ہوں، لیکن پھر بھی میں مایوس نہیں ہوں کیونکہ تو ہے اور ہر چیز تیری ہی طرف لوٹتی. تو الآخر ہے، جب کچھ نہیں رہے گا تو رہ جائے گا، تو ہی باقی رہے گا، اور جس کو تو دینا چاہے اسے کوئی روک نہیں سکتا. تو کہتے ہیں کہ تجھے پکار کر کبھی میں محروم ہوا ہی نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی طرح گڑ گڑا کر اللہ سبحانہ وتعالی سے دعائیں کرتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ قبلہ رخ ہو کر دعا کے لیے اپنے ہاتھوں کو اٹھایا اور اپنے رب سے گڑ گڑا کے دعا مانگنا شروع کی، اللہم انجز لی ما وعدتنی، اللہم آتی ما وعدتنی، اللہم ان تہلک ہذہ العصابۃ من اہل الاسلام لا تعبد فی الارض. اے اللہ، میرے لیے اپنے کیے ہوئے وعدے کو پورا کر دے. اے اللہ، اپنے وعدے کے مطابق عطا فرما دے. اے اللہ، اگر اہل اسلام کی یہ جماعت ہلاک ہو گئی تو زمین پر پھر تیری عبادت کبھی نہ کی جائے گی. یہ جنگ بدر کے موقع پر آپ نے دعا کی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم برابر اپنے رب سے ہاتھ دراز کیے ہوئے دعا کرتے رہے، قبلے کی طرف منہ کر کے دعا مانگتے رہے. حالانکہ آپ اللہ کے محبوب ہیں، لیکن آپ دیکھیے کہ پھر بھی کس شدت کے ساتھ مانگ رہے ہیں، یہاں تک کہ آپ کی چادر مبارک آپ کے شانے سے گر پڑی، یعنی جو اوپر کی چادر تھی وہ گر گئی، لیکن پھر بھی آپ نے چادر نہیں اٹھائی اور اپنے ہاتھ اٹھائے رکھے. اتنے میں ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور آپ کی چادر کو اٹھایا، اسے آپ کے کندھے پہ ڈالا اور پیچھے سے آپ سے لپٹ گئے اور کہنے لگے، اے اللہ کے نبی، آپ کی اپنے رب سے دعا کافی ہو چکی ہے، عنقریب اپنے کیے ہوئے وعدوں کو پورا کرے گا. اللہ رب العزت نے یہ آیت نازل فرما دی اس وقت، اذ تستغیثون ربکم، جب تم اپنے رب سے فریادے کر رہے تھے، فاستجاب لکم، تو اس نے تمہاری دعا قبول کر لی، انی ممدکم بالف من الملائکۃ مردفین،
کہ میں تمہاری مدد 1000 لگاتار آنے والے فرشتوں کے ذریعے کروں گا. بس اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرشتوں کے ذریعے مدد فرمائی. اور اللہ سبحانہ وتعالی ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ ہماری تقدیر بھی اسی کے ہاتھ میں. دعا تقدیر کو بھی بدل دیتی ہے. وہ جو چاہتا ہے رکھتا ہے, جو چاہتا ہے مٹاتا ہے. اور اصل کتاب اسی کے پاس ہے, اس پر اسی کا اختیار ہے. اس لیے ہمارا کام یہ ہے کہ ہم اپنی ہر غایت, منزل, منتہا اسی کو سمجھیں, کیونکہ ہر آنے والی مصیبت کو وہی ٹال سکتا ہے, ہر بلا کو وہی ٹالتا ہے, کوئی اور نہیں. ہر مشکل کو وہی آسان کرتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عائشہ کہتی کہ ایک رات میں نے اپنے بستر پر نہ پایا تو میں نے آپ کو تلاش کیا کہ آپ کہاں ہیں. دیکھا کہ آپ اپنی نماز کی جگہ پر ہیں تو میرا ہاتھ آپ کے تلوے پہ جا پڑا. اس حال میں کہ آپ کے پاؤں زمین پر نصب تھے, گڑھے ہوئے تھے, سجدے میں پڑے ہوئے تھے آپ, اور آپ فرما رہے تھے, اللہم اعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك واعوذ بك منك لا احصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك. اے اللہ, میں تیری ناراضگی سے, تیری رضا مندی کی اور تیری سزا سے تیری معافی کی پناہ چاہتا ہوں, اور میں تجھ سے ڈر کر تیری ہی پناہ میں آتا ہوں. آپ دیکھیے کہ عام طور پر جب انسان کسی انسان سے ڈرتا ہے تو اسے بھاگ نکلتا ہے, لیکن جب ہم اللہ سے ڈرتے ہیں تو اس کی طرف اور رغبت کرتے ہیں. کتنا پیارا ہے ہمارا رب کہ جب ہم اس کی نافرمانی کر بیٹھتے ہیں, جب ہمیں یہ پتہ بھی چل جائے کہ وہ ناراض ہے ہم سے, تو پھر ہمیں اس سے دور نہیں جانا, اس کو راضی کرنا, اسی کی طرف جانا, اور وہ اپنی پناہ میں لے لیتا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میں تیری تعریف کرنے کی طاقت نہیں رکھتا, تو ویسا ہی ہے جیسے تو نے خود اپنی ثنا بیان کی. یعنی میری استطاعت میں نہیں کہ میں تیری حمد و ثنا اس طرح بیان کر سکوں جیسے کرنے کا حق ہے, اور جس طرح, جس خوبصورت انداز میں اے رب تو نے خود اپنی حمد و ثنا بیان کی وہی تیرے لائق ہے. پھر حقیقت یہ ہے کہ ہم پر جتنا بھی فضل اور رحمت ہے اسی کی ہے, اور ساری مشکلات کو آسان کرنے والا وہی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِدُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ يُصِيبُ بِهِ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. اور اگر اللہ تجھے کوئی تکلیف پہنچائے تو اس کے سوا کوئی دور نہیں کر سکتا. تو اس لیے آخری منزل ہماری وہی ہونی چاہیے, سب سے پہلے بھی اسی کا خیال آنا چاہیے اور سب سے آخر میں بھی اسی کا آنا چاہیے. کیونکہ اگر وہ تیرے ساتھ کسی بھلائی کا ارادہ کر لے تو کوئی اس کے فضل کو ہٹانے والا بھی نہیں. وہ اسے اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہے پہنچاتا ہے, یعنی اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہے نوازتا ہے. وہی بے حد بخشنے والا, نہایت رحم فرمانے والا ہے. تو جب انسان اللہ تعالیٰ کی صفت کو پہچان لیتا ہے تو پھر ہو نہیں سکتا کہ بندہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نافرمانی کرے اور اس کو ناراض کرے, کیونکہ الآخر کی معرفت کا لازمی نتیجہ ہے کہ تمام مخلوقات اس کی بارگاہ میں سر جھکا دیں, کیونکہ اس سے آگے ہم کہیں بھاگ کے نہیں جا سکتے. اس کی نافرمانی کر کے نہ ہمیں آسمان پناہ دے گا, نہ زمین دے گی, نہ کوئی پہاڑ اور نہ کوئی کھو اور نہ کوئی غار, کہیں بھی کوئی ایسی چیز نہیں کہ جو ہمیں پھر اللہ تعالیٰ سے بچا لے, اس کی ناراضگی اور اس کے غضب سے بچا لے. اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اس نام کو پہچان کر اسی کے دامن میں پناہ لیں اور اسی کی طرف پلٹیں, اور جب اس کی طرف پلٹیں تو اس کو راضی بھی کریں اور اس کی عبادت بھی کریں, اور ہر اس کام کو چھوڑ دیں جو اس کی ناراضگی کا سبب ہے. کیونکہ اگر اس نے ہمیں چھوڑ دیا تو پھر کوئی اور ہمارا مددگار نہیں ہو سکتا. اور پھر یہ کہ اپنی ساری عبادات, اپنے صدقہ خیرات, اپنی تمام زندگی اللہ کی رضا میں گزاریں, کیونکہ اسی کی طرف جانا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون, ہم بھی اللہ کے لیے ہیں اور اسی کی طرف پلٹ کے جانے والے ہیں. جب ہمارا انجام اس کے ہاتھ میں ہے, ہماری آخری منزل اس کے پاس ہے, جزا اور سزا کا فیصلہ اس کے ہاتھ میں ہے,
تو پھر کسی اور کو خوش کرنے کا کیا مطلب اس کو ناراض کر کے؟ تو خوش قسمت ہے وہ انسان جس کو یہ ڈھنگ آ جائے کہ اس کو راضی کرنے کے لیے باقیوں کی ناراضگی مول لے سکے، کیونکہ اس کو راضی کرنے میں کیا چیز حائل ہوتی، کیا چیز رکاوٹ بنتی ہے؟ عام طور پر لوگوں کا ڈر، معاشرے کا خوف، دوسرے مجھے کیا کریں گے، مجھے لیبل کر دیں گے اور مجھے نکو بنائیں گے، میرا مذاق اڑائیں گے۔ لیکن سوچے انسان تھوڑی دیر کے لیے کہ یہ سب مذاق اڑانے والے، یہ سب برا بھلا کہنے والے خود ختم ہونے والے ہیں، اور باقی تو اللہ کی ذات ہے، الآخر تو وہی ہے، آخر میں تو ہم نے اسی کے پاس ہمیشہ کے لیے چلے جانا ہے، تو ہم ان سے کیوں ڈریں جو خود ختم ہونے والے ہیں؟ ہم اس سے کیوں نہ ڈریں کہ جو ہمیشہ باقی رہنے والا ہے اور جس سے اچھے انجام کی توقع کی جا سکتی ہے؟ پھر یہ ہے کہ انسان اپنی نیت کو بھی درست رکھے، کوئی بھی کام کرنا ہو تو اسی کی رضا کے لیے کرے۔ پھر اسی طرح اللہ سبحانہ وتعالی سے ملاقات کے بارے میں مکمل علم حاصل کرے، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں وَاتَّقُوا اللَّهَ وَعْلَمُوا أَنَّكُمْ مُلَاقُوا، اللہ سے ڈرو اور جان لو کہ تم اسی سے ملاقات کرنے والے ہو، وہاں جا کے ٹھہرنا ہی ٹھہرنا ہے، آخر وہی لگنی ہے تمہاری دنیا میں، انسان تو جتنا چاہے بھاگ لے اس سے، کیونکہ انسان کے نفس پر عبادت بڑی بھاری ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے احکام سے چھپتا پھرتا ہے، اللہ کی عبادت سے منہ موڑتا ہے، اللہ کی رضا کی پرواہ نہیں کرتا، دنیا اس کی ترجیح ہوتی ہے، لیکن آہستہ آہستہ ہر روز اس کی زندگی کم ہوتی چلی جاتی، ایک ایک ڈراپ گرتا چلا جا رہا ہے اور انسان اپنی موت کے قریب ہوتا چلا جا رہا ہے، اور مرنے کے بعد اسی کے پاس جا کر اس کو ٹھہرنا ہے۔ وَعْلَمُوا أَنَّكُمْ مُلَاقُوهُ، جان لو تمہیں اس سے ملاقات کرنی ہی کرنی ہے۔ تو سوچئے پھر جب اس کے سامنے ہم جا کر کھڑے ہوں گے تو وہ کیسا منظر ہوگا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کسی کے قدم اس وقت تک میدان حشر سے ٹل نہ سکیں گے جب تک پانچ باتوں کا جواب نہ دے دے، کہ عمر کہاں گزاری، جوانی کہاں لگائی، علم پر عمل کتنا کیا، مال کہاں سے آیا، کہاں خرچ کیا، جسم کو کس کام میں گھلایا۔ تو اس لیے اس سارے اس دن کے جو اللہ کی ملاقات کا دن ہے، اس کی ساری تفصیلات اور جزئیات ہمیں معلوم ہونی چاہیے کہ ہماری اس جرنی کا میپ کیا ہے، کہاں کہاں سے گزرنا ہے، حشر کیسے ہوگا، دوبارہ کیسے اٹھیں گے، اعمال نامے کیسے تقسیم ہوں گے، اعمال نامے تولے کیسے جائیں گے، حوض کوثر کہاں ہوگا، پل صراط کہاں ہوگا، وہ کیسا ہوگا، اس سے پار ہونے کے بعد کیا پیش آئے گا، جنت میں داخلہ کیسے ہوگا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے جنت میں کیسے ملاقات ہوگی، وہ کون سے کام کرنے چاہیے کہ ہم اس کو اس کے دیدار کے قابل ہو سکیں، کیونکہ اس سے بڑی لذت اور اس سے بڑی نعمت کوئی نہیں۔ تو ان چیزوں کا علم حاصل کرنا، درست علم حاصل کرنا، یقینی علم حاصل کرنا نہایت ضروری ہے۔ اور پھر یہ کہ صرف علم حاصل نہ کر لے بلکہ انسان اپنی زندگی اس کے مطابق گزارے اور اس کے لیے کوشش کرتا رہے، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا فَأُولَئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا، کہ جو آخرت کا ارادہ کر لے کہ میں نے وہاں کامیاب ہو کے ٹھہرنا، جو اس بات کو اپنی منزل بنا لے اور اس کے لیے اتنی کوشش کرے جتنی کرنی چاہیے، جتنا حق ہے کرنے کا، یہ نہیں کہ کہے تمنا رکھے، امید اور آرزو کرے کہ میں آخرت میں کامیاب ہو جاؤں، لیکن اس کے بعد عمل کچھ بھی ایسا نہ کرے جو کامیابی کی طرف لے جانے والا ہو، تو یہ بات درست نہیں ہوگی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے جو ارادہ کرے اور اس کے بعد کوشش میں بھی لگ جائے جیسی کوشش ہونی چاہیے، تو ایسے لوگوں کی کوشش قابل قدر ٹھہرے گی، ان کی کوشش قبول کر لی جائے گی، ان کو اس کوشش کا بدلہ دیا جائے گا۔ سورۃ النجم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، اور نہیں ہے انسان کے لیے مگر وہی جس کی وہ کوشش کرے، انسان کو وہ ملے گا جس کے لیے وہ بھاگ دوڑ کرتا ہے۔ وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى، اور یقیناً اس کی کوششیں دیکھی جائیں گی، یعنی قیامت کے دن اس کا نام اعمال سامنے لا کر دیکھا پرکھا جائے گا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ صرف فرشتوں کا لکھا ہوا ہی نہیں، براہ راست خود بھی علم رکھتے ہیں، انسان کے ہاتھ پاؤں بھی بولیں گے
اور انسان کے سینے کے اندر جو نیتیں اور ارادے ہیں وہ بھی سامنے لا کے رکھے جائیں گے. وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ, پھر ان سب کوششوں کو وہاں جب لا کے رکھا جائے گا تو پھر نتیجہ کیا ہوگا؟ فرمایا ثُمَّ يُجْزَاهُ الْجَزَاءَ الْأَوْفَى, پھر اسے اس کا بدلہ دیا جائے گا, پورا پورا بدلہ. وَأَنَّ إِلَى رَبِّكَ الْمُنْتَهَى, اور یہ کہ بے شک تیرے رب ہی کی طرف آخر کار پہنچنا ہے, انتہا تو وہی ہے, جانا تو وہی ہے, اس لیے اس کی تیاری کرنا ضروری ہے. اور یہ بھی یاد رکھے کہ موت سے پہلے اللہ سبحانہ وتعالی سے ملاقات ممکن نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اپنے رب عز و جل کو نہیں دیکھ سکتے یہاں تک کہ تم وفات پا جاؤ. تو اس لیے ہمیں اپنی موت کو سامنے رکھ کر جینا ہے, اور اس سبق کو یاد رکھنا ہے کہ ہم ہر روز اس کی طرف بڑھ رہے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں یا ایہا الانسان انک کادح الی ربک قدحا فملاقیہ فاما من اوتی کتابہ بیمینہ فسوف یحاسب حسابا یسیرا وینقلب الی اہلہ مسرورا واما من اوتی کتابہ وراء ظہرہ فسوف یدعو ثبورا ویسلا سعیرا انہ کان فی اہلہ مسرورا. اے انسان, بے شک تو مشقت کرتے وقت, مشقت کرتے کرتے, اے انسان بے شک تو مشقت کرتے کرتے اپنے رب کی طرف جانے والا ہے. یعنی اس دنیا میں انسان روز تھکتا ہے, بھاگ دوڑ کرتا ہے, لیکن یہ بھول جاتا ہے کہ ایک دن جو ختم ہوا وہ رب کے طرف جانے کا راستہ اور قریب ہوا, وہ موت کے قریب ہوا, وہ اپنی قبر کے قریب ہوا, وہ حشر کے قریب ہوا, وہ اپنے آخری انجام کے قریب ہوا. اے انسان تو مشقت کرتے کرتے اپنے رب کی طرف جانے والا ہے, سخت مشقت, پھر اس سے ملنے والا ہے, ملاقات ہوگی. ایک حدیث میں آتا ہے کہ انسان اس حال میں اپنے رب سے ملے گا کہ اس کے دائیں ہاتھ میں اس کے اچھے عمل, بائیں ہاتھ میں اس کے برے عمل, سامنے جہنم دہک رہی ہوگی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اگر حال یہ ہے تو اس آگ سے بچنے کی فکر کرو, خواہ کھجور کا آدھا ٹکڑا ہی کیوں نہ دو, اتنا بھی صدقہ کر سکو تو کر ڈالو, شاید یہی صدقہ وہاں کام آ جائے اور اسی سے نجات ہو جائے, کیونکہ وہاں حساب ہوگا. تو فرمایا لیکن وہ شخص جسے اس کا نامہ اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں دیا گیا سو ان قریب اس سے حساب لیا جائے گا, آسان حساب, یعنی اس کو اللہ تعالیٰ اس کے اعمال کو دیکھ کر صرف نظر فرمائیں گے, اور وہ اپنے گھر والوں کی طرف خوش خوش واپس آئے گا حساب کے بعد. جیسے کوئی ایگزام دے کر آتا ہے, کوئی انٹرویو دے کر آتا ہے, وائیوا دے کر آتا ہے, تو پھر اپنے گھر والوں کو آ کر ساری رداد بتاتا ہے. لیکن وہ شخص جسے اس کا نامہ اعمال اس کی پیٹھ پیچھے دیا گیا تو ان قریب وہ بڑی ہلاکت کو پکارے گا, موت کو پکارے گا, لیکن موت کہاں, وہ بھڑکتی ہوئی آگ میں جا داخل ہوگا. بلا شبہ وہ اپنے گھر والوں میں بڑا خوش تھا, یعنی اپنی دنیا میں بہت مگن تھا, اور اس نے اپنے اس آخری دن کو, آخری وقت کو, اور اللہ سبحانہ وتعالی سے اس آخری ملاقات کو یاد نہیں رکھا. اس کی پرائرٹی دنیا تھی, اس کی ترجیحات دنیا تھی. تو مومن ہمیشہ اللہ سے ملاقات کا نہ صرف یہ کہ انتظار کرتا ہے, اس کا یقین رکھتا ہے, اس کا شوق بھی رکھتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو اللہ سے ملاقات کرنے کو پسند کرتا ہے اللہ بھی اس سے ملاقات کرنے کو پسند کرتا ہے, اور جو اللہ سے ملاقات کرنے کو ناپسند کرتا ہے اللہ بھی اس سے ملاقات کرنے کو پسند نہیں کرتا. پھر یہ کہ جو شخص اس نام کو سمجھتا ہے, جان لیتا ہے, اسے چاہیے کہ اللہ کی ناراضگی سے ڈرتے ہوئے دنیا میں زندگی بسر کرے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مجھے میری عزت کی قسم, میں اپنے بندے پر نہ دو امن جمع کرتا ہوں نہ دو خوف, اگر میرا بندہ دنیا میں مجھ سے امن میں رہا تو اسے بندوں کے حشر والے دن خوف دلاؤں گا, اور جو مجھ سے دنیا میں ڈر گیا تو لوگوں کے جمع ہونے والے دن اسے امن عطا کروں گا. پھر یہ کہ انسان اپنی آخرت کی تیاری اس طرح رکھے کہ معلوم نہیں کس وقت کال آ جائے, کس وقت جانا پڑے, اپنے فرائض کو ادا کر کے رکھے, اپنے قرض چکا کے رکھے, لوگوں کے حقوق ادا کر کے رکھے. یعنی جیسے کسی بھی سفر میں جانا ہوتا ہے تو انسان کانشیسلی اپنے وقت کا استعمال کرتا ہے کہ تھوڑی دیر رہ گئی ہے, اتنے دن رہ گئے ہیں, اتنے گھنٹے رہ گئے ہیں, اور اس کی مجھے پوری پوری تیاری کر لینی چاہیے, کیونکہ سفر اگر لمبا ہے اور ضرورت کا سامان نہیں تو بہت مشکل پیش آئے گی.
تو اسی طرح اپنی آخرت کے سفر کے بارے میں بھی انسان کانشس رہے اور اپنی طرف سے پوری تیاری کرے. پھر اس تیاری میں عام طور پر انسان کو کچھ سیکریفائسز کرنی پڑتی ہیں. بعض اوقات دنیا کا کچھ حصہ صرف اس لیے چھوڑنا پڑتا ہے کہ وہ آخرت کے لیے نقصان دہ ہے. بالکل ایسے ہی جیسے ایک شخص بیمار ہو جاتا ہے تو اس کو خوراک میں سے، غذا میں سے کچھ چیزیں کم کرنی پڑتی ہیں. ہاں اس کے لیے کتنی پسندیدہ ہوں. کس لیے؟ کیونکہ اس کے پاس اب کوئی چوائس نہیں، یا یہ کہ وہ زندگی کو بچائے اور اپنی اس خوراک کو کم کر دے جو نقصان دہ ہے، اور یا پھر یہ کہ چند دن کے لیے وہ مزے کر لے اور بعد میں ہلاکت کا شکار ہو. تو عقل مند وہی ہوگا کہ جو زندگی چاہے گا، جو بقا چاہے گا، اور اس کے لیے وہ اپنی کچھ پسندیدہ چیزوں کو چھوڑ بھی دے گا. اسی طرح جب انسان اپنی آخرت کو چاہتا ہے تو وہ اپنی دنیا کو اس کے لیے قربان کر سکتا ہے. اور وہ کیسے؟ جیسے صبح کے وقت فجر کی نماز کے لیے اپنا بستر چھوڑنا، اپنی نیند قربان کرنا، خواہ کتنی بھی گہری نیند آئی ہو، تو انسان اس وقت بستر چھوڑ دیتا ہے کیونکہ اسے پتا ہے کہ ایک دن اپنے رب کے سامنے جا کھڑے ہونا. وہ پوچھے گا کہ یہ تم سوتے رہے، مجھ سے کب پیار تھا، نیند تمہیں پیاری تھی. تو اس لیے اس کی قربانی یہیں سے شروع ہو جاتی ہے، دن کے آغاز سے ہی. پھر اسی طرح کچھ اور کھانے پینے کی چیزیں اسے پسندیدہ ہو سکتی ہیں لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ہاں وہ حرام ہو سکتی ہیں، ناپسندیدہ ہو سکتی ہیں. اسی طرح کچھ کام، کچھ پیشے، کچھ اور چیزیں جو اس کی ناراضگی کے ہیں، تو جو بندہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے ملاقات چاہتا ہے تو وہ ان چیزوں کو چھوڑ دیتا ہے. اللہ کی ملاقات کے حوالے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا بھی ہے، اللہم من آمن بکا وشہد انی رسولکا فحبب الیہ لقاءکا وسہل علیہ قضاءکا واقلل لہ من الدنیا ومن لم یؤمن بکا ویشہد انی رسولک فلا تحبب الیہ لقاءک ولا تسہل علیہ قضاءک وکثر لہ من الدنیا. اے اللہ جو تجھ پر ایمان لایا اور گواہی دے کہ میں تیرا رسول ہوں، تو اس کے لیے اپنی ملاقات کو محبوب کر دے، یعنی اس کے دل میں محبت ڈال دے اپنی ملاقات کی، اور اس کے حق میں اپنی تقدیر کے فیصلے کو آسان کر دے، اور اس کے لیے دنیا کم کر دے. اور جو تجھ پر ایمان نہیں لایا اور نہ یہ گواہی دی کہ میں تیرا رسول ہوں، تو اس کے لیے اپنی ملاقات کو محبوب نہ کر، اور نہ اس کے حق میں اپنی تقدیر کے فیصلے کو آسان کر، اور اس کو دنیا زیادہ دے دے تاکہ وہ دنیا میں ہی غافل ہو کر پھر اپنی آخرت کو بھول جائے. تو جو شخص آخرت میں جیتا ہے وہ نیک اعمال کرتا ہے، شرک سے بچتا ہے، جیسے سورۃ الکہف کے آخر میں آتا ہے، فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادۃ ربہ احدا. جو شخص اپنے رب سے ملاقات کی امید رکھتا ہے اسے چاہیے کہ وہ نیک عمل کرے اور اپنے رب کی عبادت میں کسی دوسرے کو شریک نہ کرے. ایسا شخص اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتا ہے، وہ خواہشات کی پیروی نہیں کرتا. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. جو اپنے رب کے سامنے جواب دہی کے لیے کھڑا ہونے سے ڈرتا رہا اور اپنے آپ کو خواہش نفس سے روکے رکھا، تو جنت ہی اس کا ٹھکانہ ہوگی. اس کی سوچ اور گفتگو میں فرق ہوتا ہے عام لوگوں سے، اس کا دنیا سے رشتہ عارضی ہوتا ہے، اور وہ اس کو اچھی طرح سمجھتا ہے کہ مجھے یہ دنیا جلد چھوڑنی ہے. اسی لیے وہ اپنی دنیا کا سامان مختصر کر دیتا ہے تاکہ کوئی بھی چیز اس کی آخرت کے راستے میں رکاوٹ نہ بنے. پھر اسی طرح دنیا میں رہتے ہوئے فکر اس کی آخرت کی ہوتی، اور آخرت کی فکر سب سے بڑی فکر ہوتی ہے، اور اس فکر میں وہ اپنی زبان اللہ کے ذکر سے تر رکھتا ہے. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہترین عمل یہ ہے کہ جب تو دنیا سے رخصت ہو تو تیری زبان اللہ کے ذکر سے تر ہو، اور پھر جب اسے دنیا اور آخرت میں چوائس دی جائے تو وہ آخرت کو اختیار کرنے والا ہو. جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب چوائس دی گئی تو آپ نے فرمایا، اللہم الرفیق الاعلی، یا اللہ مجھے رفیق اعلی کا ساتھ پسند ہے. اور پھر یہ کہ اس کی موت بھی اس حال میں ہے کہ وہ اللہ کا شکر ادا کر رہا ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن کے ہر حال میں خیر ہے، اس کی جان اس کے دو پہلوؤں سے نکل رہی ہوتی ہے، اس حال میں کہ وہ اللہ کی تعریف بیان کر رہا ہوتا ہے، وہ اس وقت بھی اپنے رب کا شکر گزار ہوتا ہے، اور موت کے وقت اس کو کیا آواز آتی ہے، یا ایتہا النفس المطمئنہ
ارجعی الی ربک راضیه مرضیه فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. جو اپنے رب کی محبت میں جیتا ہے رب اس کو یہ خوبصورت پیغام دیتے ہیں، اے مطمئن نفس اپنے پروردگار کی طرف لوٹ چل، تجھے اس سے ملاقات کا شوق تھا، اب واپسی کا وقت آ گیا، ملاقات کا وقت آ گیا، اس حال میں کہ تو اس سے راضی ہے اور وہ تجھ سے راضی ہے، بس میرے خاص بندوں میں داخل ہو جا، میری جنت میں داخل ہو جا. ایسے بندوں کی موت کا جب وقت آتا ہے تو فرشتے آ کے خوشخبری دیتے ہیں، فَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ فَرَوْحٌ وَرَيْحَانٌ وَجَنَّةٌ نَعِيمٌ. اگر وہ مقربین میں سے ہوتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ بھی اس سے محبت کرتا ہے، تو اس کے لیے راحت، نعمتوں والے باغ ہوتے ہیں، اور جب اسے اس کی خوشخبری سنائی جاتی ہے تو وہ اللہ سے ملنے کی خواہش اس کے دل میں اور بڑھ جاتی ہے، تو اللہ تعالیٰ بھی اس کی ملاقات سے محبت کرتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہمیشہ باقی رہنے والے ہیں، ہمارے دل میں ہمیشہ باقی رہنے والی نعمتوں کی محبت ڈال دیں اور ہمیں اس کے لیے کچھ کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. القاهر يا الله انت الحسيب يا الله انت الشافي يا الله انت المبين يا الله انت الوكيل يا الله انت القيوم يا الله انت المتين يا الله انت السبوح يا الله لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله محمد رسول الله. ان شاء الله اللہ سبحانہ وتعالی کے نام السمیع پر بات کریں گے. السمیع کا معنی ہے سب کچھ سننے والا. اللہ سبحانہ وتعالی ہر آواز کو سنتا ہے، خواہ وہ کسی کی بھی ہو، کسی انسان کی یا جن کی، کسی فرشتے کی یا کسی حیوان کی، کسی پرندے کی یا کسی بھی مخلوق کی، خواہ وہ پوشیدہ ہو، خواہ وہ ظاہر ہو، اونچی ہو یا آہستہ ہو، وہ کسی بھی زبان میں ہو، اللہ سبحانہ وتعالی اس کو سنتا ہے. اور پھر اس نے تمام آوازوں کا احاطہ کر رکھا ہے، پوشیدہ اس کے ہاں اعلانیہ کی طرح ہے. وہ سرگوشیاں بھی سنتا ہے، وہ مناجات بھی سنتا ہے، وہ دعائیں بھی سنتا ہے، وہ آہیں اور پکاریں بھی سنتا ہے، وہ بے قرار کی پکار بھی سنتا ہے، وہ مجبور کی دعا بھی سنتا ہے، اور بیک وقت اپنی ساری مخلوق کی سنتا ہے. اور وہ آوازیں آپس میں خلط ملط نہیں ہوتی، ہر ایک کی الگ الگ سنتا ہے. اگر ایک چیونٹی بھی اس کو پکارتی ہے تو وہ اس کی آواز بھی سنتا ہے، اس کی دعا بھی سنتا ہے، اس کی ضرورت کو بھی سمجھتا ہے. اور پھر یہ کہ وہ سننے کے بعد جواب بھی دیتا ہے، اور وہ ہر زبان سمجھتا ہے. زبانوں کا اختلاف اس کے ہاں کچھ بھی میٹر نہیں کرتا. یہ ہے اللہ السمیع. اور اس کا سننا انسانوں کی طرح کا سننا نہیں ہے، اس کا سننا اپنی ذات میں خاص ہے. اور پھر یہ بھی یاد رہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اللہ سبحانہ وتعالی کی صفت سماعت کا ذکر کیا تو اپنے کان پر ہاتھ رکھا، جب صفت بصارت کا ذکر کیا تو آنکھ پر ہاتھ رکھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کے کان بھی ہیں اور آنکھیں بھی. پھر یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالی بندوں کی ساری باتیں سنتا ہے، خواہ وہ چپکے چپکے کرتے ہیں یا وہ اونچی آواز میں کرتے ہیں، خواہ وہ کہیں چھپ کر کوئی بات کرتے ہیں یا پبلکلی اعلانیہ طور پر کرتے ہیں، خواہ وہ کسی مائک میں بولتے ہیں یا بغیر مائک کے بات کرتے ہیں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، سواء منکم من اسر القول ومن جہر به ومن هو مستخف باللیل وسارب بالنہار. برابر ہے تم میں سے جو چھپا کر کرے اور جو اسے بلند آواز سے کرے. یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کوئی کس والیوم میں بات کرتا ہے، سامنے کرتا ہے یا چھپ کے کرتا ہے. اور جو رات کو بالکل چھپا ہوا ہے اور جو دن کو ظاہر ہے، پھرنے والا ہے، ہر ایک کی حرکات سے، ہر ایک کے خیالات سے، ہر ایک کی باتوں سے خوب خوب واقف ہے.
قرآن مجید سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ وہ سرگوشی کرنے والوں کی بھی سنتا ہے. اللہ تعالیٰ سورۃ المجادلہ میں ارشاد فرماتے ہیں، الم تعلم ان اللہ یعلم ما فی السماوات وما فی الارض ما یکون من نجوى ثلاثۃ الا هو رابعہم ولا خمسۃ الا هو سادسہم ولا ادنى من ذلک ولا اکثر الا هو معہم اینما کانوا ثم ينبئهم بما عملوا یوم القیامۃ ان اللہ بکل شیء علیم. کیا تم نے نہیں دیکھا کہ بے شک اللہ جانتا ہے جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے، کوئی تین آدمیوں کی کوئی سرگوشی نہیں ہوتی مگر وہ ان کا چوتھا ہوتا ہے، یعنی ان سرگوشیوں کو سن رہا ہوتا ہے جو کسی چھوٹی سے چھوٹی مجلس میں لوگ بیٹھ کے کر رہے ہوتے ہیں، چپکے چپکے دوسروں سے چھپا کے باتیں کر رہے ہوتے ہیں، اور نہ کوئی پانچ آدمیوں کی مگر وہ ان کا چھٹا ہوتا ہے، اور نہ اس سے وہ کم ہوتے ہیں نہ زیادہ مگر وہ ان کے ساتھ ہوتا ہے، یعنی خواہ دو ہو یا پھر پانچ سے کہیں زیادہ ہو، وہ ہر ایک کی سن رہا ہوتا ہے وہ جہاں بھی ہو. پھر وہ انہیں قیامت کے دن بتائے گا جو کچھ انہوں نے کہا، جو کچھ انہوں نے کیا. یقیناً اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے، یعنی اس کا سننا ایسا نہیں کہ بس وہ سن کے خاموش ہو جاتا ہے یا سن کے بھول جاتا ہے یا سن کے اگنور کر دیتا ہے، بلکہ جو کوئی کچھ بھی بولتا ہے وہ سب لکھا جا رہا ہے، اور خاص طور پر جن و انس کا یہ لکھا ہوا قیامت کے دن یا ان کے حق میں حجت بنے گا یا ان کے خلاف حجت بنے گا. اسی طرح وہ لوگ جو حق کے خلاف سازشیں کرتے ہیں یا پھر ایسی پلاٹنگ کرتے ہیں کہ جس سے حق کو نقصان پہنچانے کا ارادہ کرتے ہیں، تو اللہ سبحانہ وتعالی ان کے بارے میں بھی فرماتے ہیں کہ ام یحسبون انا لا نسمع سرهم ونجواهم بلا ورسلنا لدیہم یکتبون. یا وہ گمان کرتے ہیں کہ بے شک ہم ان کا راز اور ان کی سرگوشی نہیں سنتے، یعنی جب وہ پیغمبر کے خلاف باتیں بنا رہے ہوتے ہیں یا چالیں چل رہے ہوتے ہیں یا پلاٹنگ کر رہے ہوتے ہیں تو کیا ہم سن نہیں رہے ہوتے؟ کیوں نہیں، اور ہمارے بھیجے ہوئے ان کے پاس لکھتے رہتے ہیں، یعنی ہم خود بھی سنتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے جو فرشتے مقرر کیے ہیں وہ بھی ان کی ساری باتوں کو لکھ رہے ہیں. اس لیے انسان کو چاہیے کہ جب بھی بولے سوچ کر بولے اور سچ بولے اور وہ بات بولے جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو راضی کرنے والی ہو، اور ان تمام باتوں سے بچے جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو ناراض کرنے والی ہوں. یاد رہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو صرف وہ بات ہی نہیں سنائی دیتی کہ جو اونچی آواز میں پکار کر کہی جائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ دلوں کے حال بھی جانتا ہے اور ان کہی باتوں کو بھی سمجھتا ہے. اسی لیے اس کی یہ صفت السمیع بارہا العلیم کے ساتھ آئی ہے. ابو موسیٰ اشعری کہتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیبر کی طرف روانہ ہوئے تو راستے میں لوگ ایک وادی میں پہنچے اور بلند آواز کے ساتھ تکبیر کہنے لگے، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اربعوا علی انفسکم انکم لا تدعون اصم ولا غائبا انکم تدعون سمیعا قریبا وهو معکم. اپنی جانوں پر رحم کرو، تم کسی بہرے کو یا کسی ایسے کو نہیں پکار رہے ہو جو تم سے دور ہے، جسے تم پکار رہے ہو وہ سب سے زیادہ سننے والا ہے اور تمہارے بہت نزدیک ہے، بلکہ وہ تمہارے ساتھ ہے. تو اس لیے انسان خواہ دعا مانگے یا کوئی اور بات کرے تو وہ اس بات کا یقین رکھے کہ اللہ سبحانہ وتعالی اس کے ساتھ ہے اور وہ سب سن رہا ہے. دعا میں بھی یقین اسی وقت پیدا ہوتا ہے جب انسان کو یہ پتا ہو کہ اس کی سنی جا رہی ہے. اگر انسان کو یہ یقین ہو جائے تو انسان اپنی پریشانیاں انسانوں کے پاس لے کر نہ جائے بلکہ اللہ سبحانہ وتعالی سے ان کا ذکر کرے اور اسی سے ان کا حل مانگے. ابن عباس کہتے ہیں کہ ہلال بن امیہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنی بیوی پر شریک ابن سحما کے ساتھ تہمت لگائی،
تو آپ نے فرمایا گواہ لاؤ ورنہ تمہاری پیٹ پہ حد لگائی جائے گی. انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک شخص اپنی بیوی کے ساتھ ایک غیر کو مبتلا دیکھتا ہے تو کیا ایسی حالت میں گواہ کو تلاش کرنے جائے گا؟ لیکن آپ یہی فرماتے رہے کہ گواہ لاؤ ورنہ تمہاری پیٹ پہ حد جاری کر دی جائے گی. اس پر ہلال نے عرض کیا اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے, یعنی نبی بنا کر بھیجا ہے, میں سچا ہوں اور اللہ تعالیٰ خود ہی کوئی ایسی آیت نازل فرما دے گا جس کے ذریعے میرے اوپر سے حد دور ہو جائے گی. اتنے میں جبریل علیہ السلام تشریف لائے اور یہ آیت نازل ہو گئی, والذین یرمون ازواجہم, اور پھر یہ آخر تک آیت آئی کہ وہ لوگ جو اپنی بیویوں پر الزام لگاتے ہیں تو اس کا پھر آگے کیا حل ہے اور کیا نتیجہ. بہرحال اس واقعے سے پتہ یہ چلتا ہے کہ کس طرح ایک شخص کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کنورسیشن کو اللہ سبحانہ وتعالی نے سنا اور موقع پر ہی اس کا حل بھی پیش کر دیا. اسی طرح ایک اور واقعہ ہمیں ملتا ہے, زید بن ثابت انصاری اس کو روایت کرتے ہیں. زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ بہت ذہین صحابہ میں سے تھے. انہوں نے 17 دن میں عبرانی زبان سیکھی تھی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کاتب تھے. جب آپ پر کچھ آیات اترتی وہی نازل ہوتی تو آپ ان کو بلواتے اور انہیں آپ لکھواتے اور وہ اس وقت کی نازل شدہ وحی کو اپنے ہاتھ سے لکھا کرتے تھے. تو اسی طرح ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو یہ آیت لکھوا رہے تھے, لا يستوي القاعدون من المؤمنين والمجاهدون في سبيل الله, قائدون یعنی بیٹھنے والے اور مجاہدون فی سبیل اللہ یعنی اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے برابر نہیں ہوتے, دونوں کے درجے میں رتبے میں فرق ہے. تو اتنے میں عبداللہ بن مکتوم جو نابینا صحابی تھے وہ اندر آئے. انہوں نے جب یہ آیت سنی تو کہنے لگے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اگر مجھ میں جہاد کی طاقت ہوتی تو میں ضرور نکلتا. چونکہ وہ نابینا تھے اس لیے شریک نہیں ہو سکتے تھے. تو اس پر اللہ سبحانہ وتعالی نے فوراً وحی نازل کر دی. اسی وقت آپ پر وحی کی کیفیت طاری ہو گئی اور آپ کی ران میری ران پر تھی. اس شدت کی وجہ سے جو وحی کے وقت آپ محسوس کرتے تھے, مجھے یوں لگا جیسے میری ران پھٹ جائے گی, یعنی اتنا بوجھ پڑ رہا تھا اس پر. تو اس پر جو ہی وہ شدت ختم ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے ان الفاظ کے اضافے کے لیے کہا, غیر اولی الضرر, یعنی بیٹھنے والوں میں سے جن کا کوئی عذر نہیں وہ اور مجاہد برابر نہیں. ہاں جن کا کوئی عذر ہے اور ان کی نیت ہے اور وہ اللہ کے راستے میں نکلنا چاہتے ہیں تو اللہ سبحانہ وتعالی ان کو نکلنے والوں کے برابر ہی اجر دے گا, خواہ وہ نہ بھی نکل پائیں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی اپنے بندوں کی دعائیں سنتا ہے. ارشاد باری تعالی ہے, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. وَإِذَا سَأَلَكَ, اور جب آپ سے پوچھے, جب بھی عبادی میرے بندے, انی میرے بارے میں, فَإِنِّي قَرِيبٌ, تو بے شک میں قریب ہوں, یقیناً قریب ہوں, بہت قریب ہوں, دور نہیں ہوں ان سے. اجیب دعوت الداعی اذا دعانی, میں جواب دیتا ہوں پکارنے والے کی پکار کا جب بھی وہ مجھے پکارتا ہے. یہاں پر دلچسپ بات یہ ہے کہ دعوی کا لفظ آیا, دعا کا نہیں آیا. دعوی کا مطلب ہوتا ہے ایک دفعہ پکارنا, یعنی اگر وہ مجھے ون سنگل ٹائم بھی پکارتا ہے, کسی ایک بار بھی مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی پکار سنتا ہوں. اور ادعی کہا یعنی پکارنے والا, دعا کرنے والا, یعنی کہا کہ جب متقی مجھے پکارتا ہے یا بہت نیک شخص کوئی پکارتا ہے یا مومن مجھے پکارتا ہے تو اس وقت میں اس کی پکار سنتا ہوں, بلکہ جو بھی مجھے پکارتا ہے اور جب بھی مجھے پکارتا ہے میں اس کی پکار سنتا ہوں, اس کو جواب دیتا ہوں. اذا دعانی, جب, جہاں, جس وقت, جیسے بھی وہ مجھے پکارتا ہے. فلیستجیبوا لی, چاہیے کہ وہ بھی میری بات مانے, وہ بھی میری بات سنے. ولیؤمنوا بی, اور مجھ پر اعتماد رکھیں, مجھ پر ایمان لائیں. لعلہم یرشدون, شاید کہ وہ ہدایت پا جائیں. یعنی یہ دعا ان کے لیے زندگی کو بدلنے کا ذریعہ بن جائے,
سیدھے رستے پر چلنے کا. اب دیکھیے کہ سورۃ الفاتحہ میں ہر روز ہم ہر نماز کی ہر رکعت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پکارتے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، صرف تیری ہم عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھ سے ہم مدد چاہتے ہیں، یعنی تجھ سے دعائیں کرتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ میرا جو بندہ بھی مجھ سے جب بھی مانگے گا، ہاں وہ ایک بار مانگے، میں اس کی پکار سنوں گا اور میں اس کی پکار کا جواب دوں گا، اس کی دعا قبول کروں گا. ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صحابہ سے ذکر کیا تو انہوں نے کہا کہ پھر تو ہم اپنے رب سے بہت زیادہ مانگیں گے، یعنی اگر رب سنتا ہے تو پھر تو ہم بہت بہت دعائیں کریں گے. تو آپ نے فرمایا اللہ سبحانہ وتعالی اس سے بھی زیادہ ہے، یعنی تم جتنا مانگ سکتے ہو وہ اس سے بھی کہیں زیادہ ہے دینے والا، سننے والا، جواب دینے والا. تو ایک انسان جس کو یہ یقین ہو کہ میرا رب ہر حال میں دن کو رات کو، جب ساری دنیا سو رہی ہو، جب کوئی سننے والا نہ ہو، جب کوئی پہنچنے والا نہ ہو، تو وہ اس کے قریب ہوتا ہے، وہ اس کی پکار سنتا ہے. تو پھر جسے یہ یقین ہوگا وہ ہر حال میں اپنے رب ہی کو پکارے گا اور اس کو رب کا دامن چھوڑ کر، رب کا در چھوڑ کر کہیں اور جانے کی اور کسی اور کو کچھ بھی سنانے کی ضرورت نہیں رہتی. یہ ایک بندے کے لیے کتنی بڑی سعادت کی بات ہے کہ وہ ایسے رب کو جانے جو اس کی ہر دعا سنے، ہر دعا، ہاں وہ ایک بار پکارے یا کئی بار پکارے، سارا دن پکارے یا ساری رات کو پکارے، اونچی آواز میں پکارے یا آہستہ آواز میں پکارے، انگریزی میں پکارے یا اردو میں پکارے یا عربی میں پکارے، یا اگر وہ بول نہیں سکتا تو دل ہی دل میں پکارے. وہ ہر آواز سنتا ہے اور پھر صرف سنتا ہی نہیں، وہ جواب دینے پہ قادر ہے، وہ بندے کی اس ضرورت کو پوری کرنے پہ قادر ہے اور وہ کرتا بھی ہے. پھر اسی طرح اہل ایمان کا یہ اعتقاد ہونا چاہیے کہ رب جب ان کی سنتا ہے تو پھر ان کی زندگی میں کسی قسم کا خوف اور کوئی مایوسی نہیں رہنی چاہیے. مایوس انسان کب ہوتا ہے، پریشان کب ہوتا ہے؟ جب اس کا یہ یقین چلا جاتا ہے کہ کوئی اس کی سننے والا ہے، جب وہ سوچتا ہے کہ میری کوئی نہیں سنتا، کوئی نہیں مجھے سننے والا، میں تنہا ہوں، میرا کوئی نہیں ہے، میری کوئی مدد نہیں کرتا، تو ایسے میں انسان کو ڈپریشن ہوتا ہے. جس شخص کا اس اللہ سبحانہ وتعالی کی اس صفت پر ایمان ہو، یقین ہو کہ میں تنہا نہیں ہوں، میرا رب سننے والا ہے اور ہر حال میں سننے والا اور بہت زیادہ سننے والا ہے، اور سن سن کر کبھی وہ تنگ بھی نہیں ہوتا اور وہ جواب بھی دیتا ہے. اب دیکھیے اس کے برعکس جب ہم انسانوں کو سناتے ہیں تو بعض وقت وہ ہماری بات پوری طرح سنتے ہی نہیں، بعض وقت سن لیتے ہیں لیکن وہ بات ان کے کانوں سے ٹکرا کے واپس آ جاتی، گویا انہوں نے سنا ہی نہیں. بعض وقت کچھ نہ کچھ سن لیتے ہیں لیکن وہ پوری طرح سمجھتے ہی نہیں، بعض وقت وہ کچھ سمجھتے ہیں اور وہ کچھ غلط سمجھتے ہیں اور اس سے الٹا اور ایک اور مسئلہ کھڑا ہو جاتا ہے. بعض وقت وہ سن بھی لیتے ہیں، سمجھ بھی لیتے ہیں لیکن کچھ مدد کرنے پہ قادر نہیں ہوتے. بعض اوقات وہ مدد کر بھی سکتے ہیں تو اپنے بخل کی وجہ سے، دل کی تنگی کی وجہ سے مدد نہیں کرتے. لیکن اس کے باوجود ہم پھر مشکلات میں انسانوں ہی کے پاس جاتے ہیں، اللہ کے پاس نہیں. اگر کوئی واقعی تہ دل سے اس کو پکارتا ہے تو اس کی بات بہت جلد قبول ہو جاتی، خاص طور پر اگر کسی پر ظلم ہو رہا ہو تو اللہ سبحانہ وتعالی اس کی پکار اپنے عرش پر سنتا ہے. مظلوم کی پکار، مظلوم کی دعا اور اللہ سبحانہ وتعالی کے درمیان کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی، خواہ وہ کوئی بھی انسان ہو، اس کی آہ فوراً عرش پہ پہنچتی ہے. لیکن اگر کوئی ایمان اور یقین کے ساتھ اس کو پکارے کہ ہاں میں اس کے پاس جا رہا ہوں، ایسا شخص نہ کسی سے ڈرے گا اور نہ ہی خوف کھائے گا اور نہ اس پر کوئی غم ہوگا، وہ کسی تنہائی اور پریشانی کا شکار نہ ہوگا،
کیونکہ اس کا رب ہے جو سن رہا ہے، جو اس کے حال سے خوب خوب واقف ہے. جیسے اللہ سبحانہ وتعالی نے موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کو فرعون کے دربار میں بھیجا تو ان کو تسلی دلائی، قالا ربنا اننا نخاف ان یفرط علینا او ان یطغى. دونوں نے کہا اے ہمارے رب، یقیناً ہم ڈرتے ہیں کہ وہ ہم پہ زیادتی کرے گا یا حد سے بڑھ جائے گا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا قال لا تخافا، مت ڈرو، اننی معکما، میں تمہارے ساتھ ہوں، اسمع و ارا، میں سن رہا ہوں، میں دیکھ رہا ہوں، وہ تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا. وہ دشمن ہے لیکن ایک بال بھی بیکا نہیں کر سکے گا، تم جاؤ تو صحیح. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا یہ فرمانا ان کے لیے کس قدر دلوں کی تقویت کا باعث بنا ہوگا کہ واقعی وہ اس قابل ہو گئے کہ وہ ایسے شخص کا جا کے مقابلہ کر سکیں، اس کا سامنا کر سکیں. تو جب انسان کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اس نام پر یقین ہو جاتا ہے تو پھر وہ اپنے رب کو ہر حال میں پکارتا رہتا ہے. جیسے ابراہیم علیہ السلام، انہوں نے جب انہیں آگ میں پھینکا جا رہا تھا تو اپنے رب ہی کو پکارا، حسبی اللہ ونعم الوکیل، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کی دعا فوراً سنی. یونس علیہ السلام نے اپنے رب ہی کو پکارا تھا، رب نے ان کی دعا فوراً سنی. اسی طرح ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ جب خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے تھے تو اپنے رب کو پکار رہے تھے، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اس صفت کا واسطہ دے کر پکار رہے تھے. اور جب ابراہیم اس گھر کی بنیادیں اٹھا رہے تھے اور اسماعیل بھی علیہ السلام، وہ کیا کہہ رہے تھے؟ اے ہمارے رب، ہم سے قبول فرما، بے شک تو ہی سب کچھ سننے والا اور سب کچھ جاننے والا ہے. تو آپ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان سے یہ محنت کس قدر قبول فرمائی اور اس گھر کو کیسی برکتیں عطا فرمائی. دنیا میں سب سے زیادہ سمپل، سادہ اور ایک کمرے پر مبنی گھر ہے، لیکن ساری دنیا سے بڑھ کر بارونق، اور پوری دنیا کے لوگوں کے دل اس کی طرف کھینچے چلے آتے ہیں، اور وہ لوگوں کے لیے ہدایت اور رہنمائی کا سبب ہے. وہ اس بیابان اور ویرانے میں گھر بنایا گیا تھا، لیکن آج دنیا کی سب سے زیادہ آباد ترین جگہ ہے، جو دن کے 24 گھنٹوں میں اور ہفتے کے 7 دنوں میں اور مہینے کے 30 دنوں میں سے کسی وقت کسی لمحے کے لیے بھی خالی نہیں ہوتا، ایک لمحے کے لیے بھی خالی نہیں. یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی کتنی بڑی رحمت اور کیسی قبولیت، یہ ان دعاؤں ہی کا تو نتیجہ ہے. ابن عباس کہتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے اسماعیل علیہ السلام سے فرمایا، اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں ایک کام کروں، کیا اس کام پر تو مجھے مدد دو گی؟ تو اسماعیل علیہ السلام نے کہا، جو آپ کے رب کا حکم ہے آپ اس کی تعمیل کریں، میں آپ کے ساتھ ہوں، میں آپ کی مدد کروں گا. تو انہوں نے بتایا کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں اسی مقام پر اللہ کا گھر تعمیر کروں. اب اس پر ابراہیم علیہ السلام اس پتھر پر کھڑے ہو کر تعمیر کرنے لگے، اور اسماعیل علیہ السلام پتھر دیتے چلے جاتے، یعنی مزید وہ اینٹیں پکڑاتے جا رہے تھے، اور دونوں ہی یہ دعا پڑھ رہے تھے، یعنی کام بھی کر رہے تھے اور دعا بھی مانگ رہے تھے، ربنا تقبل منا، اللہ ہم سے یہ خدمت قبول کر لے، انک انت السمیع العلیم، کیونکہ تو سننے والا ہے، جاننے والا ہے، تو دیکھ رہا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں، ہمارے صرف ظاہر نہیں دلوں کے حال کو بھی جانتا ہے. السمیع کے ساتھ جب العلیم کی صفت بھی آ جاتی ہے تو سمیع ظاہری بات کے سننے کے لیے، اور علیم دلوں کا حال جاننے کے لیے. تو ہماری نیت کو، ہمارے جذبے کو، ہماری تمنا کو، سب کچھ جانتا ہے کہ ہم کس شوق کے ساتھ تیرا گھر تعمیر کر رہے ہیں، اور اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کو قبول کر لیا. اسی طرح مریم علیہ السلام کی والدہ جب وہ اس نام کے وسیلے کے ساتھ اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا کرتی ہیں تو اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کی دعا بھی قبول فرمائی. اِذْ قَالَتْ اِمْرَأَتُ عِمْرَانَ رَبِّ إِنِّي نَذَرْتُ لَكَ مَا فِي بَطْنِي مَا فِي بَطْنِي مُحَرَّرًا فَتَقَبَّلْ مِنِّي إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. جب عمران کی بیوی نے کہا، اے میرے رب، بے شک میں نے تیرے لیے ایک نظر مانی ہے کہ جو میرے پیٹ میں ہے وہ آزاد ہوگا، سو مجھ سے قبول فرما، بے شک تو ہی سب کچھ سننے والا، سب کچھ جاننے والا ہے.
تو اللہ سبحانہ وتعالی نے کیا فرمایا, فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ, تو اس کے رب نے اسے بہت عمدہ طریقے سے قبول کیا. اصل بات یہ ہے کہ انسان کس نیت کے ساتھ, کس سوچ کے ساتھ اور کس اخلاص کے ساتھ مانگتا ہے, اور کس طرح تڑپ کر دعا کرتا ہے, کس یقین کے ساتھ مانگتا ہے. تو جب ہم اللہ سبحانہ وتعالی کی اس صفت کو, اس نام کو جان لیں گے تو ہمارے یقین میں بھی اضافہ ہوگا کہ وہ سن رہا ہے, سن رہا ہے, سن رہا ہے, کوئی چیز رکاوٹ نہیں اس کے سننے کی راہ میں. اسی طرح اللہ سبحانہ وتعالی نے زکریا علیہ السلام کی دعا اس وقت سنی جب وہ حضرت مریم کے پاس اللہ سبحانہ وتعالی کا رزق پاتے تھے. ہنالک دعا زکریا ربہ قال رب ہب لی من لدنک ذریۃ طیبہ انک سمیع الدعاء. وہی زکریا نے اپنے رب سے دعا کی, اے میرے رب مجھے اپنے پاس سے ایک پاکیزہ اولاد عطا فرما, کیونکہ بلا شبہ تو دعا کا سننے والا ہے. تو آپ دیکھیے کہ ان سب نے اپنے رب کی اس صفت کو واسطہ بنایا کہ اللہ چونکہ تو سنتا ہے تو میری بھی سن, اور اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کی سنی. پھر اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ خندق کے موقع پر جب وہ خندق کھودی جا رہی تھی اور ایک بہت بڑا پتھر آ گیا جو صحابہ کرام سے ٹوٹ نہیں رہا تھا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دعا کی اللہ تعالی سے تو اس میں بھی انہی صفات کا ذکر کیا, السمیع العلیم. اور یہ کہہ کر آپ نے جب پتھر پر وہ اوزار مارا تو پتھر سے زبردست قسم کی روشنی نکلی اور اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ کی دعا سن لی اور تین ضربیں آپ نے لگائیں اور وہ پتھر ٹوٹ گیا. اسی طرح نماز میں قرآت سے پہلے اللہ سبحانہ وتعالی کے اس نام سے اللہ کی پناہ لی جاتی ہے. ابو سعید خدری کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب رات میں نماز تہجد کے لیے کھڑے ہوتے تو اللہ اکبر کہتے اور پھر سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک پڑھتے, پھر تین مرتبہ لا الہ الا اللہ کہتے, تین مرتبہ اللہ اکبر کبیرہ کہتے, پھر فرماتے اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ و نفخہ و نفثہ, اور پھر اس کے بعد قرات فرماتے یعنی سورۃ الفاتحہ وغیرہ. تو اس سے ہی کیا پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اعوذ باللہ پڑھتے تو صرف اعوذ باللہ نہیں بلکہ اللہ سبحانہ وتعالی کی ان صفات کا بھی ذکر کرتے, اعوذ باللہ السمیع العلیم, کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالی نماز کے عالم میں بھی جو کچھ ہم پڑھتے ہیں اس کو سن رہا ہوتا ہے. بلکہ جب ہم رکوع کے بعد سر اٹھاتے ہیں اور کہتے ہیں سمع اللہ لمن حمدہ, تو اس کا مطلب کیا ہے, اللہ نے سن لی اس بندے کی پکار جس نے اپنے رب کی تعریف کی. یعنی ہم اللہ سبحانہ وتعالی کی تعریف کریں, اس کا ذکر کریں, اس کی تسبیح کریں, اس کی وحدانیت کا اقرار کریں یا اس کی حمد و ثنا کریں, کچھ بھی کہیں وہ سب کچھ سن رہا ہوتا ہے. اس لیے زبان سے کوئی بھی جو کلمہ اس کی تعریف اور تسبیح یا حمد و ثنا کا ہو اس کو بولتے وقت یہ سوچنا چاہیے کہ اس وقت میری زبان سے نکل رہا ہے اور میرا رب اس کو سن رہا ہے اور اس کو قبول کرے گا. کیونکہ جتنے یقین کے ساتھ ہم یہ مانگیں گے یا بولیں گے اتنے ہی یقین کے ساتھ ہمیں انشاءاللہ دعا کی قبولیت کے بارے میں تسلی ہوگی. پھر اسی طرح اس صفت کے ساتھ جب انسان صبح و شام دعا کرتا ہے تو اللہ کے نام کے ساتھ کوئی چیز انسان کو نقصان نہیں دیتی. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیئ وہو السمیع العلیم, اللہ کے نام کے ساتھ جس کے نام کے ساتھ کوئی چیز نقصان نہیں دیتی نہ زمین میں نہ آسمان میں, اور وہ سننے والا ہے, جاننے والا ہے. پھر اسی طرح ہمیں یہ بھی سکھایا گیا ہے کہ ہم ان دعاؤں سے پناہ مانگے اللہ سبحانہ وتعالی کی جو سنی نہیں جاتی. اور وہ کب ہوتا ہے, یعنی اللہ تعالیٰ تو سنتا ہے لیکن سننے کا معنی یہاں قبولیت ہے, یعنی قبول نہیں ہوتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا مانگا کرتے تھے, اللہم انی اعوذ بک من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع. اے اللہ میں چار چیزوں سے تیری پناہ چاہتا ہوں, ایسا علم جو فائدہ نہ دے, ایسا دل جس میں خشوع نہ ہو, ایسا نفس جو کبھی سیر نہ ہو, اور ایسی دعا جو سنی نہ جائے. تب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی تو سب کچھ سنتا ہے
لیکن وہ کیسی دعا ہوتی ہے جو سنی نہیں جاتی؟ عبد الرحمن بن یزید کہتے ہیں کہ علقمہ مجھے ملے اور مجھ سے کہا کہ کیا تم نہیں دیکھتے کہ ربی کیا کہتے ہیں؟ ربی کہتے ہیں کیا تم نہیں دیکھتے کہ لوگ کتنی زیادہ دعائیں کرتے ہیں اور کتنی کم قبول ہوتی؟ یہ اس لیے ہوتا ہے کہ اللہ چھپی ہوئی دعا کے سوا اور کوئی دعا قبول نہیں کرتا۔ میں نے کہا کہ یہی بات عبداللہ رضی اللہ عنہ نے بھی کہی تھی کہ اللہ تعالیٰ کسی شہرت پسند اور ریاکار یا کھیل سے دعا کرنے والی کی دعا قبول نہیں کرتا، یعنی اللہ تعالیٰ ایسی دعا قبول نہیں کرتا کہ جو انسان صرف دوسروں کو سنانے کے لیے کر رہا ہو یا لوگوں کو یہ بتانے کے لیے کہ وہ بہت اچھی دعا کرنا جانتا ہے یا بہت دعائیں کرتا ہے یا صرف لوگوں کے سامنے مانگتا ہے، اور حقیقت میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو سنانا مقصود نہیں ہوتا۔ وہ صرف اس دعا کرنے والے کی وہ دعا قبول فرماتا ہے جو اس کے قلب کے اندرونی حصے سے نکلتی ہے، یعنی پورے یقین کے ساتھ نکلتی، اور یہ یقین لانے کے لیے اللہ کی صفت السمیع کا ہونا، علم میں ہونا اور اس کو سمجھنا اور اس پر غور و فکر کرنا اور اس کا احساس رکھ کے مانگنا بہت ضروری ہے۔ اس اللہ سبحانہ وتعالیٰ کسی کھلنڈرے دل غافل دل کی دعا نہیں سنتا کہ جس میں انسان زبان سے تو مانگ رہا ہو لیکن اس کا دل ساتھ شریک نہ ہو اور اس کے اپنے کان بھی نہ سنے سمجھے کہ وہ کہنے والے نے کہا کیا، مانگنے والے نے مانگا کیا۔ کیونکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم کچھ قرآنی دعائیں یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں زبانی رٹ لیتے ہیں اور پھر ان کو اول سے آخر تک اسے رٹے ہوئے سیکوینس میں پڑھ جاتے ہیں اور اینڈ آف دا ڈے ہمیں خود بھی پتہ نہیں ہوتا کہ مانگا کیا۔ بعض وقت نماز میں ہی کیفیت ہوتی ہے، نماز میں کئی ایک دعائیں، مثلا آپ دیکھیے کہ جب ہم تشہد میں بیٹھ جاتے ہیں تو اس کے بعد درود شریف پڑھتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں، لیکن کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ وہ سب کچھ پڑھنے کے بعد سوچ آتی ہے کہ اچھا کیا کہا۔ تو ایسی دعائیں صرف زبان کی گردان ہوتی ہیں، دل سے نہیں نکلتی، پورے شعور کے ساتھ نہیں مانگی جاتی، تو پھر شکوہ کس بات کا کہ وہ قبول نہیں ہوئی۔ اب یہ ہے کہ جب بندے کو یہ یقین ہو جائے کہ اللہ سبحانہ وتعالی سنتا ہے اور ہر بات سنتا ہے، تو پھر اس کو ہر بات اللہ سبحانہ وتعالی کے سامنے ہی رکھنی چاہیے اور اسی سے ڈرتے ہوئے انسان کو بولنا چاہیے۔ اللہ سبحانہ وتعالی کی اس صفت اور اس نام کو جاننے کا مطلب یہ ہے کہ انسان اس بات پر یقین رکھے کہ اللہ سبحانہ وتعالی سنتا ہے اور وہ عرش کے اوپر سے بھی سنتا ہے۔ حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام آوازوں کو سنتا ہے۔ ایک تکرار کرنے والی خاتون نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی، میں کمرے کے ایک کونے میں بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے خاوند کی شکایت کر رہی تھی، مجھے اس کی بات سنائی نہیں دے رہی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرما دی، قد سمع اللہ قول التی تجادلک فی زوجہا وتشتکی الی اللہ واللہ یسمع تحاورکما۔ اللہ نے اس عورت کی بات سن لی، ایک عورت کی بات جو ایک مجبور تھی، بے قرار تھی، جو اپنے شوہر کی شکایت لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی تھی، جو اپنا مسئلہ بار بار بیان کر رہی تھی اور اس مسئلے کا حل چاہتی تھی، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حل نہیں تھا۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے ساتوں آسمانوں کے اوپر سے عرش عظیم پر اس کی پکار سن لی اور اس کو جواب دیا اور فرمایا، اللہ نے سن لی اس عورت کی بات جو تجھ سے اپنے شوہر کے بارے میں جھگڑ رہی تھی اور اللہ سے شکوا کر رہی تھی، اور اللہ تم دونوں کی گفتگو کو سن رہا تھا۔ واللہ یسمع تحاورکما، اللہ سبحانہ وتعالی سب کچھ سننے والا ہے، لہذا ہمیں اس پر پورا یقین ہونا چاہیے کہ خلوت اور جلوت میں اللہ سبحانہ وتعالی ہر ایک کی سنتا ہے۔ پھر یہ کہ ہمارے کان اللہ کی دی ہوئی ایک نعمت ہے۔ دوسری چیز یہ کہ ہمیں اپنے کانوں کی نعمت کا صحیح طور پر شکر ادا کرتے ہوئے ان کا صحیح استعمال کرنا چاہیے۔ سماعت کی نعمت کوئی معمولی نعمت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ اس کا ذکر قرآن مجید میں فرماتے ہیں، واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم
لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والابصار والافئده لعلكم تشكرون. اور اللہ نے تمہیں تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے اس حال میں نکالا کہ تم کچھ نہ جانتے تھے، اس نے تمہارے لیے کان اور آنکھیں اور دل بنا دیے تاکہ تم شکر ادا کرو، اس لیے اس نعمت کا شکر واجب ہے. فرمایا وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ قَلِيلًا مَّا تَشْكُرُونَ، وہی ہے جس نے تمہارے لیے کان اور آنکھیں اور دل بنائے مگر تم کتنا کم شکر ادا کرتے ہو، یعنی اس نعمت کا احساس بھی نہیں کرتے اور اس کا حق ادا نہیں کرتے. تو سب سے پہلے اس کا حق ادا کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ نمبر ایک، کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی بات کو توجہ کے ساتھ سنا جائے اور سن کر اس پر ایمان لایا جائے اور اس کے مطابق عمل کیا جائے. پھر یہ کہ ان کانوں سے وہی سنا جائے جو اللہ سبحانہ وتعالی کو پسند ہے. شکر ادا کرنے میں سب سے پہلی چیز تو یہ آتی ہے کہ انسان اللہ سبحانہ وتعالی کی بات کو توجہ سے سنے اور پھر جو کچھ اس میں کہا گیا ہے اس پر عمل بھی کرے. ان باتوں کو زیادہ شوق سے سنے جو اللہ سبحانہ وتعالی کو سننا پسند ہے. مثلا ایک حدیث میں آتا ہے کہ سب سے زیادہ جس آواز کو اللہ تعالی پسند کرتے ہیں وہ نبی کی وہ آواز ہے جس میں وہ قرآن کو خوبصورتی کے ساتھ پڑھتا ہے. تو ہمیں بھی قرآن مجید کی تلاوت سننے کا شوق ہونا چاہیے. پھر اسی طرح ان کانوں کو ان چیزوں کے سننے سے بچانا چاہیے کہ جو اللہ تعالیٰ کو سننا پسند نہیں. مثلا غیبت سننا، قرآن مجید میں خاص طور پر اس سے منع کیا گیا. یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا ولا یغتب بعضکم بعضا ایحب احدکم ان یأکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ واتقوا اللہ ان اللہ تواب رحیم. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، بہت گمان کرنے سے پرہیز کرو، بعض گمان گناہ ہیں، اور جاسوسی نہ کرو، اور تم میں سے کوئی کسی دوسرے کی غیبت نہ کرے. کیا تم میں سے کوئی یہ پسند کرتا ہے اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے؟ سو تم اسے ناپسند کرتے ہو. اور اللہ سے ڈرو، یقیناً اللہ بہت توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے. اسی طرح اللہ سبحانہ وتعالی کی نافرمانی کی باتیں نہیں سننی چاہیے، لغ باتیں سننے سے پرہیز کرنا چاہیے، کان لگا کر دوسروں کی باتیں نہیں سننی چاہیے، یعنی تجسس نہیں کرنا چاہیے. اسی طرح حرام گفتگو سے بچنا چاہیے، کیونکہ کانوں کے زنا سے بچنا ضروری ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الاذنان زناهما الاستماع، کانوں کا زنا فحش بات سننا ہے، کیونکہ کانوں کے بارے میں قیامت کے دن سوال ہوگا. پھر اسی طرح یہ ہے کہ جو سننے کی بات ہے، جس پر اللہ سبحانہ وتعالی نے خاص طور پر فرمایا یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگ جو ایمان لائے ہو، تو جب ہمارا ایمان ہو تو پھر ہم کیا کریں؟ پوری توجہ سے اللہ تعالی کی بات سنیں، سنی ان سنی نہ کر دیں. پھر اسی طرح قرآن مجید کو سنتے وقت خاموشی اختیار کریں، پھر سن کر دل پر اثر بھی قبول کریں، سن کر منہ نہ موڑیں، سننے کے بعد ایمان لے آئیں. اور ایمان لانے کا مطلب کیا ہے؟ کہ اس پر عمل کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص آذان سن کر نماز کے لیے مسجد میں نہیں آتا، اس کی نماز نہیں سوائے کسی عذر کی صورت کے. ابن ام مکتوم نے ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے عذر کا ذکر کیا کہ میں بوڑھا ہو گیا ہوں اور میرا گھر دور ہے، مجھے کوئی مسجد میں لانے والا نہیں، تو کیا میں جماعت کے بغیر گھر میں ہی نماز پڑھ لوں؟ تو آپ نے فرمایا کیا تم آذان سنتے ہو؟ یعنی اگر تم سنتے ہو تو پھر میں تمہارے لیے کوئی رخصت نہیں پاتا. پھر اسی طرح ہدایت کی بات سن کر دل پر بوجھ محسوس نہیں ہونا چاہیے، اسے شوق سے سننا چاہیے. پھر سن کر بھی نہ سننا ان لوگوں کی صفت ہے جو اللہ سبحانہ وتعالی کے ناپسندیدہ ہیں، کہ جن کے سننے میں کوئی سنجیدگی نہیں ہوتی. پھر یہ کہ بات سن کر اس کو مروڑ نہیں دینا چاہیے، اصل سے پھیر نہیں دینا چاہیے. پھر اسی طرح یہ کہ سن کر تکبر نہیں کرنا چاہیے، سن کے مذاق نہیں اڑانا چاہیے، خصوصاً اللہ سبحانہ وتعالی کی باتوں کو. پھر اسی طرح ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکال نہیں دینا چاہیے. پھر
ऐसा कोई काम नहीं करना चाहिए कि दूसरे लोग खैर और भलाई की बात सुनने से महरूम हो। हक की बात खुद भी तवज्जो से सुने और दूसरों को भी सुनने का मौका दें, क्योंकि कयामत के दिन जहन्नम वाले इस बात पर पछताएंगे कि उन्होंने दुनिया में हक की बात सुनी क्यों ना। वकालू लव कुन्ना नस्माऊ औ नाकिलू मा कुन्ना फी असहाब السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعير। वो कहेंगे काश हम सुनते होते, काश हम अच्छी बात सुन लेते या समझ लेते तो भड़कती हुई आग वालों में शामिल न होते। तो वो अपने इस कसूर का इतराफ कर लेंगे। सो दूरी है भड़कती हुई आग वालों के लिए, यानी कयामत के दिन इंसान को बहुत बड़ा पछतावा लाहिक होगा अपने इन कानों को सही तरीके पर इस्तेमाल न करने का और हक बात को सुनने की जहमत गवारा न करने का कि हम उसे सुनना भी नहीं चाहते। अल्लाह ताला हमें इससे महफूज रखे। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमारे अंदर अपनी इस सिफत का यकीन पैदा कर दे, ताकि हम जब उसको पुकारें तो पूरे ज़ौक़ और शौक के साथ, पूरे यकीन के साथ, ताकि हमारी दुआएं कबूलियत का दर्जा पाएं। واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين انت القاهر يا الله انت الحسيب يا الله انت الشافي يا الله انت المبين يا الله انت الوكيل يا الله انت القيوم يا الله انت المتين يا الله انت السبوح يا الله لا اله الا الله محمد رسول الله।